What is on the new is in Europe? What's such as a door game in the air? What? A lot of food for this. Assalamu alaikum. Sakaychu. Chakrasa? Kot? Bungus? A lot of bone emus bush again. The bungus you guys knew, Pacha Grasa. Bungus, eh? A lot of bone get palovally. You dear, हां तो दोस्तों देखा आपने ये हैं आज के नौजवान आज के नौजवानों का यही हाल है कि जब कहते हैं कि चलो नमाज के लिए चलते हैं अजान हो रही है तो कह रहे हैं कि कपड़े पाक नहीं है वो जब कह दें कि चलो घूमने जाते हैं कहीं तो कह देंगे कि अभी कपड़े बदल कर आएंगे पहले मैं नए कपड़े पहनूंगा फिर जाऊंगा یہ ہے آج کا مسلمان آج کا نوجوان خصوصاً سو یہ ایک میسج تھی ان نوجوانوں کے لیے ان مسلمانوں کے لیے جو ایسی حرکت کرتے ہیں کہ ہمیں یہی نہیں رہنا ہے ہمیں کسی کو جا کے یہ دنیا چھوڑ کر کسی ملک کے پاس جا کر ہمیں جواب دینا ہے کہ ہم نے اس زندگی میں کیا کمایا ہم نے نوجوانی کی حالت میں کیا کیا اس رب کے لیے اس لیے یہ ایک میسج تھی آپ کے لیے اور ہم سب کے لیے اس لیے جتنا ہو سکے یہ میسج آگے شیئر کیجیے تاکہ آپ کی وجہ سے شاید یہ ایک بات کسی کے دل میں اتر جائے اور اس کی زندگی بدل جائے اور اس کی وجہ سے آپ کی زندگی بھی بدل جائے اور آپ کو بھی ثواب جاری رہے اور اس کو بھی ثواب جاری رہے اس لیے گزارش ہے کہ یہ ویڈیو شیئر کیجیے باقی السلام علیکم